او ما دراك من ششنا بايتا براك ولا دسنا ريتا دس مشرق باي باس ادا خوش باتا نارو مغيرا خاتوكا ديما ساري نوريا سن 2018 سال ستر مہینہ مرسی 20 تاریخ جہمت کو دے گئے نئے دعوہ جائے محفلہ کا کوشہ بلوچستان بائی پاس آئے دا ڈاکٹر میرا خان اور رام علی اسکر ہوتا کا محفلہ کا نام ہم اندیا دے پر سرے جائے دا مجالس کی ہے خاص کر دا بابی جی بردی دا میں دوستانی فرما سے دا سنگتانی گلاب خان اے بازار با فرما سے ارسلا خان فرما سے دوستین فرما سے ڈاکٹر میرا خان فرما سے ڈاکٹر جمال لائے بازار با فرماش ہے پتے فرماش ہے اوپر جا کا پتے دروا فرماش ہے چاچا جلد جا چاچا جلد جا بازار با ابتدائی دے تو فرماش ہے او غزیے بازار با فرماش ہے بعد ہر نائی بازار با اللہ کا حق کا I'm
Hello? Thank you.
بڑا دولت خوش ہے خیر میرے تو بڑا جوڑے یار میرے اللہ ایرام گندنا موسیقی سوچل زبردست دیتا زبردست صافی صافی زبردست ہیں مشکر عظیم اختر دولت مشکر کرو صحیح صحیح زبردست ہیں دوائے کرو مینوس بیتا او ٹھیک ارزا سوچتا او صحیح